किसी भी नमाज के बाद ये एक तस्बीह पढ़ लें, 400 करोड़ भी मांगोगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह तबारक व ताला अपने फजलो करम से आपको अता फरमाएगा। ये चंद दिन आपको अरबपति बना देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन कराम, इस माह के आज के बाबरकत दिन का बहुत ही ख़ास और इंतहाई मुजरिब वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, जिसके करने से इंशाअल्लाह ताला अल्लाह तबारक व ताला के फजलो करम से आपको बहुत फ़ायदा हासिल होगा। अल्लाह तबारक व ताला के नाम में बड़ी ही ताकत है और आप बाकायदगी के साथ इस इसम मुबारक का विर्द करेंगे तो मेरा अल्लाह आपकी तमाम मुश्किलात दूर कर देगा और आपके बड़े से बड़े दुख और गम भी अपने फजलो करम से दूर कर देगा। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह ताला की ज़ात से कभी मायूस ना हुआ करें और अल्लाह पाक से ही अपनी तमाम उम्मीदें और ख्वाहिशें वाबस्ता रखें। अल्लाह पाक ही हर मखलूक को रिज्क देता है। हमारा आज का वजीफ़ा बहुत ही ख़ास है। अगर आपके माली हालात सही नहीं हैं, आप तंग दस्ते हैं और आपकी मुश्किलात चल रही हैं, तो आपने ये अमल कर लेना है। जब भी कोई परेशानी आ जाए तो किसी भी नमाज के बाद सिर्फ 33 बार अल्लाह का एक नाम और अल्लाह ताला के पाक कलाम में से एक आयात पढ़ना है, जो कि मैं आपको बताऊंगा। फिर इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अल्लाह ताला की तरफ से मौजिज़ाती तौर पर कोई ना कोई ऐसा जरिया बनेगा कि आपको पता ही नहीं चलेगा और आपका काम हो जाएगा। नाज़रीन कराम, आज जो अमल आपकी खिदमत में पेश करने लगे हैं, हमें उम्मीद है कि इससे पहले आपने ये अमल नहीं किया होगा। कुरान करीम के आखिरी सपारे यानी 30वें सपारे के अंदर बहुत सारी सूरतें हैं, इनमें से ही एक सूरत का ये वजीफ़ा है। यह अमल कसरत रिज़्क के लिए एक गैबी मदद का हामिल है। यह अमल किसी भी नमाज के बाद करना है। आपने आज के दिन ही इस अमल को शुरू कर लेना है। यह अमल दौलत के लिए ऐसे ही है कि जैसे तेजी के साथ आसमान से बारिश के कतरे गिरते हैं। फिर इंशाअल्लाह ताला इसी तेजी के साथ आपके घर में भी बेशुमार रिज्क आएगा। आप ये अमल सिर्फ एक मर्तबा कर लें, इस अमल की तासीर और असर आपको सारी ज़िंदगी मिलता रहेगा। लेकिन अगर हर रोज़ करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। इस अमल को आपने नमाज असर के बाद करना सबसे बेहतर है, वरना आप किसी भी नमाज के बाद उसी जगह पर बैठ कर पढ़ना है। ये बात जहन में रखें कि आज का ये अमल बड़ा ही कीमती अमल है और इसकी कोई ज़्यादा शराइत भी नहीं है, बल्कि शराइत भी ऐसी हैं कि हर कोई आसानी से कर सकता है। मर्द भी कर सकते हैं और ख़वातीन भी आराम से कर सकती हैं। और अगर घर के अंदर मौजूद किसी एक शख्स ने भी इस अमल को मुकम्मल कर लिया तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल इस अमल की तासीर तमाम घर वालों को मिलेगी। इस अमल की ताकत हर घर वालों पर असर अंदाज होगी। अगर कोई भाई कारोबार करता है या फिर कोई नौकरी करता है या बेरोजगार है और कोई बाइज्जत रोजगार की तलाश में है, इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल इस अमल को करने से इसके दिल में अल्लाह ताला अपने फजलो करम से बरकत और वसत पैदा फरमा देगा और इसका रिज्क कुशादा कर देगा। अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से इंशाअल्लाह ताला रहमतों, बरकतों और रिज्क की कुशादगी के तमाम दरवाजे इस बंदे के लिए खोल दिए जाएंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल। लेकिन इस अमल को पढ़ने के दौरान आपने चंद बातों की एहतियात करनी है। जिसने ये पाबंदी के साथ अमल को मुकम्मल कर लिया तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आपकी ज़िंदगी संवर जाएगी, क्योंकि आपको पता है कि नमाज भी पढ़नी हो तो पहले अच्छी तरह से कामिल वुज़ू करना पड़ता है। अगर वो ठीक तरह से नहीं हुआ तो फिर नमाज भी नहीं होती, क्योंकि ये नमाज की लाजमी शर्त है। इसी तरह कुछ अमल और वज़ाइफ भी ऐसे होते हैं कि अगर इनकी शराइत पर मुकम्मल अमल न किया जाए तो वो अमल या वज़ाइफ भी इस कदर असर नहीं दिखाते जिस तरह से हम आपको बताते हैं। इसलिए एहतियात किया करें। अगर आप इन शराइत पर या इन बातों पर पाबंदी से मुकम्मल अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी में किस तरह खुशियों की बहारें आती हैं और देखते ही देखते तंगदस्ती ख़त्म हो जाएगी। इन शराइत में से सबसे अहम और पहली शर्त ये है कि हलाल रिज्क तलब करना और हराम से बचना, क्योंकि शरीयत इस्लाम ने कस्बे हलाल यानी हलाल और पाकीज़ा रोज़ी कमाने को इबादत में शुमार फरमाया है और इसके बेशुमार फ़ज़ाइल बतलाए हैं। कुरान मजीद में एक जगह अल्लाह ताला इंसानों पर अपना एहसान जतलाते हुए इरशाद फरमाते हैं, वजअलना नहार मआशा,
آیت نمبر 11 سورۃ النبا، ہم نے دن کمائی کرنے کے لیے بنایا۔ دوسری جگہ ارشاد فرماتے ہیں وَلَقَدْ مَكَّنَّا لَكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ، ہم نے زمین میں تم کو جگہ دی اور اس میں تمہارے لیے روزی مقرر کر دی، تم بہت کم شکر کرتے ہو۔ ایک دوسری جگہ ارشاد فرماتے ہیں فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، پس جب نماز ادا ہو چکے تو زمین میں چلو پھرو اور اللہ تعالیٰ کا فضل تلاش کرو اور اللہ کو بہت یاد کرو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ اس طرح مختلف حدیث میں یہی بات آتی ہے، چنانچہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے منقول ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حلال مال کا طلب کرنا ہر مسلمان پر واجب ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ حلال مال کا طلب کرنا فرائض کے بعد فرض ہے۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کرتے ہیں کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی نے بھی حلال مال کما کر خود اپنے کھانے اور پہننے میں خرچ کیا یا اپنے علاوہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں سے کسی دوسرے کو کھلایا یا پہنایا تو یہ بھی اس کے لیے صدقہ ہوگا۔ حضرت مقدام بن مادی کرب رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے ہاتھ کی کمائی سے بہتر کھانا کسی نے نہیں کھایا، اور اللہ تعالیٰ کے نبی حضرت داؤد علیہ السلام اپنے ہاتھ کی کمائی سے کھاتے تھے۔ اگر آپ حلال رزق کمائیں گے اور کھائیں گے تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے آپ کو چند دنوں کے اندر ہی دولت مند بنا دے گا۔ اگر آپ قرض دار ہیں تو کہاں سے اللہ تعالیٰ آپ کے قرضے کی ادائیگی کا انتظام فرماتا ہے آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اور کس طرح سے آپ کی حاجتیں پوری ہوتی ہیں تو پھر آپ علاقے کے امیر ترین شخص بن جائیں گے انشاءاللہ عز و جل، اور تمام اہل محلہ آپ کی عزت و تکریم کرے گا۔ مال و دولت آپ کے قدموں میں ہوگی۔ اگر آپ نے اس وظیفے پر اور ان شرائط پر عمل کر لیا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ ساری زندگی مجھے دعائیں دیں گے۔ آج یہ خاص عمل بتا رہا ہوں، اس کو صرف خاص لوگ ہی کریں گے۔ یقین جانے وہی لوگ کریں گے جو واقعی دولت حاصل کرنا چاہتے ہیں یا جن کے گھروں میں کوئی مسئلے مسائل ہیں۔ آج کے عمل میں اللہ تعالیٰ کا نام اور 2 آیات آپ نے پڑھنی ہیں، لیکن اس کو کس طرح کرنا ہے یہ آپ کو بتاتے ہیں۔ کسی بھی نماز کے بعد وہیں بیٹھ کر اسے پڑھا جائے، قبلہ کی جانب آپ نے منہ کر کے ہی بیٹھنا ہے، پھر اس عمل کو پڑھنا ہے۔ عمل کے دوران کسی کے ساتھ کسی بھی قسم کی کوئی بھی بات چیت نہیں کرنی۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے اور ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد اول آخر 7 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی ایک بار ہمارے ساتھ بھی دہرا لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد 30 مرتبہ یا وہابو یا وہابو یا وہابو پڑھیں۔ پھر 101 مرتبہ اس آیات کو پڑھنا ہے۔ اگر آپ اپنی انگلیوں کے پوروں پر گنتی کریں گے تو بہتر رہے گا، کیونکہ ہاتھوں پر تسبیح کرنے کی زیادہ فضیلت ہے۔ حضرت یسیرہ بنت یاسر رضی اللہ تعالی عنہا سے، جو مہاجرات میں سے ہیں، روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے ارشاد فرمایا کہ تم تسبیح سبحان اللہ کہنا، تحلیل لا الہ الا اللہ کہنا اور تقدیس کو لازم پکڑو اور ان کو انگلیوں کے پوروں سے شمار کرو، اس لیے کہ دیگر اعضاء کی طرح پوروں سے بھی قیامت کے دن ان سے کیے گئے اعمال کے بارے میں سوال کیا جائے گا اور ان میں گویائی پیدا کر کے ان کو بلوایا جائے گا۔ اور ذکر سے غافل مت ہو، یعنی ذکر کو مت چھوڑو، ورنہ تم رحمت کو یعنی سبب رحمت کو چھوڑنے والی ہوں گی۔ اس وظیفے کی یہ آیات قرآن پاک کے 30ویں سپارے یعنی آخری سپارے میں موجود ہے۔ وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا، اور اسے ایسی جگہ سے رزق عطا کرے گا جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوگا، اور جو کوئی اللہ پر بھروسہ کرے تو اللہ اس کا کام بنانے کے لیے کافی ہے۔ یقین رکھو کہ اللہ اپنا کام پورا کر کے رہتا ہے، البتہ اللہ نے ہر چیز کا ایک اندازہ مقرر کر رکھا ہے۔
یہ آیات 180 مرتبہ پڑھ لیں تو 300 مرتبہ استغفراللہ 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 پڑھنا ہے، اور اس کے بعد 7 مرتبہ آخر میں درود ابراہیمی پڑھیں، اور پھر دونوں ہاتھ اٹھا کر خوب دعا مانگیں، اور اس دعا میں یہ عہد بھی کریں کہ میں آئندہ کبھی حرام رزق کے قریب بھی نہیں جاؤں گا اور حرام رزق سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بچوں گا۔ اور جب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ کے گھر میں رزق کا آنا شروع ہو جائے تو پھر آپ نے اس میں سے اللہ کا حصہ بھی ضرور نکالنا ہے، یعنی کوئی نہ کوئی چیز صدقہ ضرور کرنی ہے، یہ آپ نے لازمی کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کی دنیا اور آخرت دونوں میں بہتری فرمائے گا، نہ تو آپ خود کبھی محتاج ہوں گے اور نہ ہی آپ کی آنے والی نسلیں محتاج ہوں گی۔ انشاءاللہ عز و جل میری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے اس وظیفے میں کی گئی کسی بھی قسم کی کوئی بھی کمی کوتاہی کو اپنی رحمت سے معاف فرمائے اور ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنائے، ہمیں 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ، شکریہ۔